تربت کے سینما چوک پر دستی بم حملہ کیا گیا ہے دھماکے کی زد میں آ کر چار افراد زخمی ہوئے ہیں مزید بات کریں گے ڈان نیوز کے نمائندے عاصم خان سے عاصم اس واقعے سے متعلق بتائیے گا اور زخمی افراد کی حالت کیسی ہے اب جی بالکل لہوی ذرائع کے مطابق تربت کے شہر کے وسطی ایریا میں سینما چوک پر نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے ہینڈ گرنیڈ سے حملہ کیا جس کے نتیجے میں چار افراد زخمی ہو گئے زخمیوں کو طبی امداد کے لیے تربت کے ڈی ایچ کیو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے جبکہ سیکیورٹی فورسز جائے وقوعہ پر پہنچ چکی اور جو علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے تاہم جو موٹر سائیکل سوار تھے وہ جائے وقوعہ سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں بہت شکریہ عاصم خان ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے